یتی انبیاء کرام اوئی تم اسے کس خاص وقت اس خاطر اکس خاص علاقہ اس خاطر آسا خاص قومن خاطر آسا چنانچہ اس چمنی علماء بنی اسرائیل انبیاء بنی اسرائیل کہ تم انبیاء یمزن اللہ تبارک و تعالیٰ سر بنی اسرائیل امس اور تم اس تیمی سوزن بنی اسرائیل امن المشہور شد سیدنا حضرت موسیٰ علیہ السلام والسلام سیدنا حضرت عیسیٰ علیہ السلام لیکن این وقت جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اوہ بحثیت پیغمبر مبعوث کرنا اللہ تعالیٰ فرموت اندی ذات اس متعلق وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا و نذیرا ایسا سوچو تی تمام لکن ہی دیکھو تر تمام لوکن ان خاطر بشیرا و نذیرا خوش خبری بوزناون وے اور خوشنا ہونا تمام لوکن کو پیغمبر سوزنو چھ مطلب واضح یہ چیز کی تم تمام لوک چاہے نبی علیہ السلام سے مبارک زمان اس مز استن یا تم پت کن تے زمان اس مز قیامت کی صبح اس تے استن اس تے نبی علیہ الصلوۃ والسلام قیامت کی صبح اس تے ان وائرن سائنی انساناں ان خاطر پیغمبر نمون اور چنانچہ انسان ان ایک سی زمانس مز دی کہ اس سے تمام زمان ہن خاطر تے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہی پیغمبر یہ میرے سنن چھ کہ خاتم نبی چ بنیادی عقیدہ ایمان والن ہن ایم وقت ایمان وال کلمہ چھ پڑھن اتے سنن چھ کلمہ نے شہادت کلمہ ایمان قبول کرنا گواہی ہن کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم التکان غیر ایمان وال ایمان کے دولت سے سر فراز ہو گسن تم اسلوانی کلمے کے مبارک الفاظ پڑھیں اور اس اندر یہ بیان چا آمدن کرنے سے دل سے تسلیم کرو جناب اتم چھ مضمون اگو اللہ تعالی سن وحدانیت تہند کون معبود آسن کے اقرار دیم کو جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رسالت کے اقرار لیکن محمد الرسول اللہ ونیت یلتی ایمان وال یلتی کا نفر یہ پیری محمد الرسول اللہ مطلب چھن صرف یتی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام چھ اللہ تعالی سن رسول اگر اک انسان چھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس مان اللہ تعالی سن رسول لیکن آخری رسول چھ اس مان مان کہ سچ مرتد لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پیرت اگر اک انسان یہ کلمہ مانی ہمیں حیثیت اللہ پاک سن وحدانیت کر اقرار نہیں دی معبود اصل کر اقرار لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام سن کر اللہ تعالی سن پیغمبر رسول اصل کو اقرار خاتم النبیین ماننے کی سنفر دی کیا مرتد اس ایمان و یلت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر مراد کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی سے آخری رسول آخری رسول ہر حیثیت چھتا میں آخری رسول نبوتش کوئی تھی قسم چھن گنجائشی شر بروزی زلی کیا مطلب قسم کرنین چنانچہ قیامت کے صبح استانین واریا بدنصیب انسان یمزن دعویٰ کرن گڑ بڑ قسم کی دعویٰ اب سے کتھ وین اور تمن مطلب فرمان نبی علیہ الصلوۃ والسلام ترہ آسن بڑ زیادہ اب جی آسن تم واریا لیکن ترہ آسن زیادہ بڑ سلاسون ترہ آسن کذابون انجوئی اب زیر دجامون انجوئی دوخ باس کلہم یزعم انہ نبی تم وز اس پرت کوئی انسان اس پاگل پین پین یم اندا سوا تم اس من اس نبی اور مکان لگی جی بالکل اب سکا جے کیسے رنگ نہیں انا خاتم النبیین اس آخری پیغمبر الا نبی عبادی اس پت مال ایمان والے شخص مضبوط عقیدہ تھاو یز ایمان ایک لٹیر ش ہر ادوار مختلف رنگوں میں اسن کو اس خلاف سو مانن کہ اس اسات طلب کانی تلوار کا چیز سنن لیکن نہ ایمان والن چ بہرحال اس ضرورت ام چیز اس مانو ایمان والن کہ عقیدہ کے میت بار تھک پنس ایمان والیس بویس اس چیز ضروری کات مانن بایا محمد رسول اللہ یل ز پارن چو کمی مطلب سنو اللہ تعالی سن رسول ہی ہوت کہ بلکہ اللہ تعالی سن آخری رسول یازا ات کر روش ات کی دس ات گشنی کن چیز ضرورت اسن باقی ایمان بد قسمتی آس کہ سشتون معاملہ لیکن ایمان والے چکر پنس ایمان روشن کان ڈاکو یہ لٹر یہ اور چکر یہ سرمایہ نقصان ات پہ پریت کا انسان چھ ون پریت کا نفرس ون ہے بایا رپی دوش روش کر جا
اصل پٹ تھے جتا ام خاطر شو بلکہ انسان مختلف کوشش کر بلکہ حکومتی ساتھس پٹ چون تم انتظامات کرنا بینک بینک چ اگر مطلب یزن جائے شکل علماء سے دم مرکز میں پہنچ تھا انہوں نے اصل مقصد تقریبا تحفظ ہی اس وے رقم دہن تحفظ فراہم یہ کرنا اور یہ چھن کان غلط چیز ہے کہ ایمان والے سے اگر کان لوٹیر ایمان اس ڈاکہ ترائے تمس انہوں نے بایا اتھ پنس ایمان اس کیا کرے رش یہ سے سب پونجی یہ سے سرمایہ یہ سے تدی بیکاری یہ دنیا چھن کان معاملہ یہ چھن کان غلط کا ایمان والے سے نہیں نا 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 بہرحال اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام قیامت کے صبح سائیں لوکن والے خاطر کیا آخری پیغام او نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس خار کھا تمام انسانیت تمام انسانیت تم ایسے صرف پن مبارک زمان کے افراد صحابہ تہندی خار کھا کے بلکہ قیامت قیام کے صبح سائیں انسان تہندی حدیث پاکز من شامت کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دائم الفطر و متواصل الاحزان نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس ہر وقت ایک فکر اندر ہمیشہ فکر ان کے اوپر سوار رہتی تھی اور ہر وقت ایک غم چھایا رہتا تھا علامہ شرما یوکس فکر تو یوکس غم ہوس فرما رو صرف یہ ہوئی غم کہ امت کت پڑ لائے بھی نجات قسم ہے موجودہ امت ہی نہیں اس زمانے میں تھی قیامت کے صبح تک ساری انسان کو پڑھ لائے بھی فلاح تو کامیابی ساری ہن ہمدر یہ چھ ونکہ اسن تگان اسلام پیش کرن کی اسلام اس دعوت لکن تائی واتنا ون کی کہ تصور امی ادوار سانی دین پھیلاؤن ستین دین کے بارس میں کت کرنے سے سیرت بیان کرنے سے میلو متن غیر ایمان والے کہ تمو شی تائی نمت کرت جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چھ کون پیغمبر یعنی اشن سو تگان شاید امی انداز سے تگان اس بیان وضاحت کرن کی ات چیز نا بایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس پر سون پیغمبر اس پر چھ اس پر سن غم خار کس پر چھو کرا تھا کس انسان سے غم خار چاہے تو ہند چھو چاہے تو سکھ چھو چاہے تو کرسچن چھو چاہے تو جو اس نے چھو تو ما سے تو ہی نہیں پیغمبر اتنا شان فرق کی لیکن مسلمانوں کی شاید نبی علیہ السلام سے سیرت ہم انداز آج تائیں ہم انداز بیان جی کرن پانس چھو تا پانس چھو صحیح علم اس امیدار پیش کرن زن چھو نبی علیہ السلام کو پیغمبر مسلمانوں نے پیغمبر ہو تو من شاید بدل کا یہ نظر کاچی ہوئی وما ارسلناک الا کافۃ للناس قران پاک تمام لوگوں کے لیے تمام لوگوں کے لیے اچھا مسلمانوں کا تخصیص سن انسان خاطر پیغمبر جناب نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس لیے الحمد لله ہر وقت اس فکر راسر کت پڑ گسن کامیاب کت پڑ گسن کامیاب سون میں کہتے ویر سو وتر تے کر میں گار گار بل سو عرض کی بلکہ قران کا کہ ان کو تم علا شفا حفرۃ من النار فانقذکم منها تو یہ اس وقت میں نار کیر کس بیٹھس پڑن تو اسے دیو نار کیر اس انسانن چھن رب کائنات ایتن چھن کون سے خاص طبقس مخاطب رب کے اس خاص طبقس چھن پیغام کے ان پور انسانیت سرب بنن تو یہ سو یہ انسانو دنیا میں روزن والے تو یہ سو بیت میں نار کیر کس بیٹھس پر بیا پر تلی ہو تو یہ سیدی نار اندر اس کو انتظام تو ہن نار نش بچرو جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سو جس تو تمام انسانن کو پیغمبر تو ہن بچرو کو انتظام اور اس صاحب سب آیا ہوتے مچھانوں سے خواب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ غالبا کہ میں آز اس خواب ایک جائی نار دزن اور یہ دعوہ زنان انسان دنیا ان ٹکت سنے نار اس منزوٹ ایتن کو سلائن صاحب اس ایک اس تھاب دون بے کس تھاب دون بچاؤن اس کوشش کرن بچے ہوئے اس ٹکن ٹکن دون دون میں تو بت لگا نار اس منزوٹ مگر ہم آز اس میں تھا تو ان فردن اس تجن اس اور بیتے آز بچاؤن اس امیس تعبیر فرمو کس نار دزن اس یہ جہنم ام تات منزوٹ اس لائن تم چھو تائی عربی کے لوگ کی مطمئن ٹکن ٹکن دعوہ اس سنن چاہے ہو تم نہیں منزے لیکن اس تجن تو بچاؤن والا اس اس تے بچاؤن اس ایک بھی کس تھاپ دی سو اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چت لے جی تھاپ سے بچو جنا جی سے ملے ایمان دی دولت فاطمہ کا پتہ اون ایمان کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی تمرو اگر سو کوئی تے کہتا ہن جنگن اندر اس مشترک نے دیتار پر لڑنی خصوصا غزوہ احد اس میں اس کمانڈ کرن اگر تات من سے تلوار ہندے زیادہ مزہ آیا گئے نا گئے نا آرس اندر لیکن اللہ پاک کو انتظام تہن دی بچاؤ اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام چ اس تم پتہ دی شریعت ہت اوے کہ انسان من فلاح و بہبود چ اس فکر تب چ زہ اس اخ اس چ یت من احکامات احکامات معاملات عبادات یت من شام و بیان کرنا فرائض واجبات سنن مستحبات یہ چ اخ اس یت شریعت چ من
اور بیاکھ یس یس نبی علیہ الصلوۃ والسلام دین ہت اوئے سکر ہیشز بیان کی ین وائل زمانس مز کم وقت کس حالت ہی پیش کم وقت کم حالات ہی کیا پیغمبر اسن تو تھ دورس خاطر کہ اسلام نے دورس مز یہ چیز یہ چیز یہ چیز ضرورت تو سمجھو پیغمبر اس کس کالس خاطر ہے بات کرو نا بھائی قیامت کس صبح است اس لیے قیامت کے صبح تا یہ حالات امت اس پیش انسان پیش ہیں تمن متعلق رہنمائی ضروری اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے مبارک دین ہے تو تم شاق مستقل اخ شوب اخ کہ حالات کے تین بیت کیا کیا سب دنیا اس میں کیا کیا سب دنیا اس میں کم وقت کم حالات ہیں کیا تبدیلی اور چھتی ہو تو انہوں نے کیا کم وقت کم حالات کیا تبدیلی بلکہ تمن حالات ان میں تت زمان اس میں تت دور اس اندر کیا پیش تے کرن کت پر روزی تو دین اس پڑن پابند کت پر روزی تو رب کائنات سے فرما بردار تم احکام تی دیتے اور یہ مضامین ین والی زمان اس منزن کیا یہ پیش کس پر یہ پیش اور تو کیا پیش کرون چنانچہ سلی مضامین چھ محدثین حدیث کتابن اندر درج کرن اور پر کچ عنوان لکھن ات ابواب الفتن کیا چھ لکھن ابواب الفتن ات ات ابواب الفتن اس تحت تمام حالات ابن نبی علیہ الصلوۃ والسلام مستقبل فیوچر ین والی زمان بیان کی کہ یہ حالات سب دیت ات سب دیت سب دیت سب دیت تفصیلا کرو بیان اور پتہ فرمو یہ چیز تھی کہ یہ حالات تت زمانس مس کس پر گزری تو پانی زندگی چناچ اس ات متعلق تھوڑا بہت گزارش کرنا کن اراد یہ مضمون جو واریا زیادہ کم یون وزناون واریا زیادہ کم واریا زیادہ کم اوشن امت اس امت چھن باخبر کی کہ اس امپد اس اس پت ین ول زمان چ تت مس کم حالات حالانکہ اشن اللہ تعالی بچین کن دی جے چھن یتیم کی سہار وقت سہار رب کائنات نعمت ببرکت جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پت کم حالات پور دنیا سن چامت بیان کرنا اور کم انداز کیا سب وجوہات کیا اسن تیتی ون اور تم من نرن نرن وقت کیا چھ سولوشن کیا تیتی بیان کرنا ہر وقت لیکن یہ مضامین یت ابواب الفتن چھ بن ات متعلق چھ واریہ زیادہ کم یمن بیان کرنا اس لیے چنانچہ فتن یہ فتنے کی جمع ہے فتن کا چھ ون فتنہ یہ عربی لفظ ہے فتنہ فتنتن عربی پٹھ فتنہ سے لغوی معنی چھ اس ان کے لفظ اس میننگ چھ سو گو سونا اور چاندی آگ میں ڈال کر سنت چوین نارس من زن ترویت پتہ تیوت وزلاون وغیرہ یم سچن سنک اصل اصل جس نیر الگ اور کھوٹر کیا نیرس چاندی ہن اصل نیر الگ کھوٹر کیا نیرس وہ ہے کہ آپ میں تپا کر اچھا والا سونا علیحدہ کھوٹا والا سونا اصل چوند الگ اور یہ سنی خراب چوند کیا نیر الگ یہ فتنہ لیکن حدیث کس اصطلاح مز اس ون آو فتنہ حدیث پاکس مز اس لفظ فتنہ آو ون سو کت مان اس مز حدیث حدیث پاکس مز لفظ فتنہ آو سو ات مان اس مز کی کن وز اچانک تیت حالات یین کن وز زمان ام انداز تبدیل گسن یت حالات یین یم وقت نہ پت اکس انسانس فکری تیت حق کیا شو باطل کیا شو تو سمجھو یعنی حالات تم انداز کی تم انداز کی حالات بنی کائنات اس اندر کے انسان کا سے پریشان مشتبہ کا سے اس پر حق اس نے فکری حق کو کون چھو اور باطل کیا چھو تو حق کیا چھو اچ چیز اس کیا چھو نا اچ وانا فتنہ یت من انسان حق کو باطل کو تمیز تھائی بھی یہ کرے پن کی کوشش پر زناو نہیں لیکن ما سے حالات اسن تم انداز نہیں مس حق واجب نہیں مس اچ چیز کیا شریعت ہے فتنہ قران پاک اندے کچھ ناچی لفظ فتنہ استعمال وال فتنۃ اشد من القتل کونو قران پاک استعمال یہ سی فتنہ چھ اس حسن کم کھود وہ قتل کھود تے بس اوتا تو بہرحال ان خاطر کیا استعمال کو لفظ فتنہ یہ وقت زیادہ گناہ گسن فسق و فجور گس بارے زیادہ شریعتن ور ات فتنہ قتل یہ وقت پانو لڑائی جھگڑ زیادہ گسن لڑائی جھگڑ گسن ایم انداز گسن لڑائی جھگڑ زیادہ قتل و غارت گس زیادہ کی پئی ہائس نہ نفرز بہ کیا چھس لڑن اور کمی سے چھس لڑن ایم سے ایم قصور کیا چھ فرمو کہ سی حالت اس قتل قتال جہالت ات کیا ون رے سمجھے من گو حق ال مشتبہ گس تستون شریعتن فتنہ نمبر نمبر ز ابھی میں بول رہا تھا حق المشتبہ گس تست کیا ون فتنہ دویم
Yeten günah var ya ziyade gelsin. Hatta ki onun şeriyetin fitne. Yeten panoy katlı kital gelsin oraya işte malum mu? Kya işi zagrada gelsin? Kafin izbada izbaca gelsin. Hatta ki onun şeriyetin fitne. Or eski zamanın kalkı bord fitne ya şeriyetin onun fitne. Ki delili ise peş karne din asman yusun din aç. Yusun delil aç din işki. Din ki kuni hukmu çi sa delil peş karne yasın delil aç. İsko bi şeriyet ne kya kaha? Ye sabse bada fitne. İç fitne. Mesela akis insanız da bodo bese bay isim Yusuf oto hiç uçtu karan mesela çünkü reş takan çünkü reş takan reş tasın baya işi gona iş zaman hey tek oru ziyade pay reşeni ba usudra ihaj geriyor soydi asma sen kaysi sen samizim kya şan soydi asma sen Kansi, goya ki, em kaz bana dolayı. İşte kunca şehriyatın dolayı dedi mi? Ki arbas mazi ki ansa kaçış hak, kim kunca şeyi liyket? Ya arbe imam karen diyor hak, işte kunca liyket. Gel faras arbe imam da umasun ki ansa reyeshte tamam tutay ki, em olu boyce dolayı. Bu ye fitne ha. İşte kobi şehriyat ne kya kaha? İşte fitne. Ki suçuk suçiz dolayı rasmiz dolayı peyaj bana bir karan. Yusun, kaç insan azabı çocuk git peydin kara, zaman mesh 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 mion piyir şu iki kara. Emi kaç yüz delil? Amli cevazı hiç yüzün delil piyir. Kaç insan zikaj şu kara, don mion ustad şu kara. Emi kaç bana delil? Kaç bana ustad, kaç bana piyir, kaç bana Arap, kaç bana badal kan skalar, İslamuk skalar. E falan şu kara. Emi şu var hamun kara, emi bak şu onu şuna ajay. Hadis şu var onu Lekin yusuf fazla delil devam. E fitne. ये क्या है ये फितना बहरहाल शरीयतन वो फितना कहते हैं मैंने ठीक है और हदीस पाक का समझ आवे किसी की चीज से फितना माने ये वक्त ज ईमान वाले ग्रुप पान वाले लड़ाई करें जंग करें ज ईमान वाले पान में शरीयतन वो नाती क्या है बल्कि शो कायनात उत्सार को बड़ फितने को ईमान वाले में पान में आपसी टकराव एम खुद बड़ फितने छ ना چنانچہ پور کائل عالمس مزن چھ یم یم کوشش امز کرن یوان کرن از تیزی سان یوان کرن کہ مسلمان کریو تقسیم مسلمان کیا کریو مختلف ناون پر کریو تیم تقسیم ذات پات کس ناوس پر کریو تقسیم کہ یم چھ سید اور یم چھ شہرک یم چھ اسلام آبادک ام چھ گامک بیاک برادری گہر تم کے گجر برابر برادری گامک تو سمجھو تو اکتشو تت کیا چھ تھزرس کیا بنا انگریزی پڑھتے کیا تھا تو شو بارا سپیریئر تو کو ہر میں کو یم ایمان ویل یم انسان پہاڑن پر تو روزن گام کیو تو شو تو ان کا تھوی کین کو یہ بنو ذہن کمن گام کین اسلام آباد کین کیا بنو ذہن تو شو گام کیو کو تو تھوی ہم دو یو تا کو کو شہر کین کیا بنو ذہن یہ تقسیم یہ مہلک ہے یچو واریہ زیادہ ایمانس نقصان یہ طبقاتی تقسیم مسلمانوں کی یہ طبقاتی تقسیم چنانچہ ہم کس نتیجے اس میں انسان فوراً ایک بڑی بیماری میں مبتلا کر سکتا ہے کہ بل بے شاد ایک دعائی سون گھر خدا سب ہی بند ٹھیک ایک سس کم پائیں تربیت بیو بیاخوز ماشاءاللہ بہت تربیت مکان رو تھی جائی ہوں تھی جائی ہوں روزن گاس آسن پیڑے چھے جائے ان مکان ہوستا زمان اس مزن پت سائے اندر ہوستی تھی اللہ تعالیٰ حالات بنائی میں ایسان اس نیشی بنائی فرد دی مدوی مزا ان چکت پیڑے مل سائنی تو اسیو چکت پیڑے مل سائنی کیا مطلب مطلب اخر اللہ تبارک و تعالیٰ ان پاس خصوصا جیتنے شہر کس کے مس پیڑے بولو بھائی یہ بیماری ہے اور آپ لوگوں میں ہے مجھ میں ہے چاہے تہجد کے پابند بھی ہم کیوں نہیں ہوں اس کیشن کون سے شیخ حسن نے پانچ ویری تھی کہ یہ بیماری موجود ہے رب کعبہ کی قسم میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھی یہ حصہ یہ تقسیم جو موجود دینداروں کی میں بات کر رہا ہوں دیندار جو پانچ وقت نماز کے پابند جو تہجد و اشراق چاشتی کے پابند
جو تسبیحات کے پابند، جو قرآن پاک کی تلاوت معمولاتن پابند، لیکن یہ تقسیم ان کے دماغ کے اندر بسی ہے. اللہ ماشاءاللہ سہری شنی کے سہری شنی اللہ ماشاءاللہ کیا شامی نبر کے، لیکن یہ بہت مہلک ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام یت فتن امون کی یت مز اس ایمان والن پان میں کیا بات نائی لڑائی جھگڑ کیا ایمان والن پان میں بات نائی واریہ زیادہ نقصان، واریہ زیادہ نقصان. اس لیے پریت کھان سو چیز ایمان والن پان میں اکھ اکس نش کیا کر دور کر اختلاف پان میں اختلاف یہ واریہ زیادہ یم کائنات ساری کھت بدترین چیز یہ انسان کیا کرنا تقسیم خاندان ہندس ناوس پہ ملکن ہندس ناوس پہ بہت سائرس بسان سہ تھی سمجھ مے آب بہ تر علاقہ یپ آب ٹھیک ٹھیک کیسی کیسی تقسیم اتھے پہ یہ گو جغرافیائی اعتبار تقسیم آز امت جغرافیائی اعتبار یہ عربن اندر جہالت تم ایسے ونانے پانس عرب باقی عجم عرب اس پنس پانس کیا ونان عرب عرب بولنے والے اس کیا ونان باقی سرسی عجم گونگے چڑ یہ تہ ذہنیت اگر اس تم سقسیم تیل کیا روز اللہ پاک بچہ نبرم نفر آو نبرم نبر نفر اس بچار کام کر ایمان والس کام کر اچانک آوس موت کزا پریشانی تم افراد تی گھن تمس بیس ٹور پانچ ستھی آن ستھی کت کرو دفن بولو بھائی بات کیوں نہیں کرتے بولو کان دیسا قبرستان من جائے کیوں آنا سما یور مرنی لیکن بل فرض ہو گیا یہ الگ مسئلہ قبرستان مجھ ہوا دپان کر نہ کر الگ مے وی بتا رہا بہت مسن اچانک یہ چیز گو پیش کزا پریشانی گا اگر اکس انسان ذاتی قبرستان تم ملی ہوتمت بیاکھ آج یہ وقفہ کورمہ کر تھی تو بس ٹھنک تھپ ات مز کت چون ہز بیس کن یہ معاملہ کن جائے شریعت چاہیے تقسیمہ کن جائے دس مت کہ ٹھٹ پانچ پھٹن چینی ذاتی الگ اور اس وقف للمسلمین مسلمان خاطر وقف آو کر سہ محلس کی یہ کم خاطر وقف مسلمان اس پہ مسجد یہ کن خاطر وقف مسلمان خاطر یت مجھے ہر کم ورنہ یہ میری مسجد انتظام انسلام الگ انتظام انسلام آپ کن خاص کمیٹی الگ چیز لیکن یہ ون انسان تم یہ اور یہ امی مسجد کیا یل تہ واقع وقف کر مسجد سہ کتر مسلمان خاطر بہرحال یہ زمن یاد یہ تقسیم بڑ مہلک یہ تقسیم بڑ مہلک اتھے پہ پہ مختلف دینی تنظیم دینی تنظیم ہند ناون پہ دینی تنظیم ہند ناون پہ تقسیم چھ کمن ارے بات کرو میں صحیح کہہ رہا ہوں غلط دینی تنظیم ہند ناون پہ تقسیم اکھ گئے پانچ تنظیم اکھ پاک گئے وہ اس میں اکھ بنے اکھ تنظیم میں نام نہیں لوں گا کسی تنظیم کا غیر مناسب ہے لیکن عوام یہ کیا ہے اس میں اکھ تنظیم سچ اندر اندر کتن من یل اس وشن چھ پنس ماحول زون نظر چور پانچ تنظیم چھ ٹوٹل ٹھیک چھ من ناون پڑھنے الگ الگ ناو ٹھیک لیکن اس میں الگ الگ ناو چھ تم کتن من اندر اندر پتہ گئی تیت ویم اس یہ تنظیم پنچان تنظیم پنجا پنچان من تقسیم پہ تم یہ مسجد تم تیتن من تقسیم اخر اچھا اللہ تعالیٰ پگہ بت دن رب ون اہن مے بنو تو سما کمل مسلم ربن دنو تھی اخ ناؤ مسلمان سارے سکون ناؤ یہ پیغام تہند خطر رب چھ پیغمبر چھو اخ کتاب چھ اخ ہر اعتبار قبل کعبہ وہ بھی ہر اعتبار تھی دساو اس ٹھیک اعمال اندر اخ کر انداز عمل بیاہ کر انداز عمل بیاہ کر انداز عمل یہ ضروری آس یہ یل نبی علیہ الصلوۃ والسلام اخ اخ عمل دوی دوی تری تری چور چور انداز کر اگر اک انداز رٹ بیک انداز یہ فطرت امت رٹ نہ اکوئی چیز ورفعنا لك ذكرك رب وسو نبی علیہ السلام حق حق مبارک طریق زندہ تھا ہوں چلو سو عمل ان اندر لیکن دلن دور بولو بھائی دلن دور چنانچہ صحابہ نے مبارک زمانہ سے اندر یہ وقت حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ شہید کرنے اکس علاقہ اندر اس شام اندر تم وقت زیٹھ بنی تھے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ تم کو مطالبہ
ki Usman رضی اللہ تعالی سن قاتلین جن تمندی گڑ سزا اد کر خلافت قائم حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ تو بے تین دن سن سہی اس تمن باشو کی مدینے پاک میں اگر جلدی خلافت نظام قائم گسی ان زن باغی چھ یمو شہید کر کوس حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ یہ میکن خبر کوس پیس نہ کرے اس نے گڑنی ذمہ داری گڑ کیا کروں خلافت قائم کری ام پتہ مو بدل چناش گئی ذرا حضرت امیر معاویہ دبن حق چیز جوڑ ہے عمر بدل حضرت علی رضی اللہ تعالی فرما ہمو بعد لیکن گڑ کیا کرو حالات چن کی سی یون جو من کس کثرت یون جو کے سجن ان بھی کے اندر زبردست چیز وہ ایم دوش مائر اس پن نجی ہوتی چھ وچ یہ چھ ام پتہ کو یہ چھ اختلافات کی جنگ چھ نوبت و لوگ بڑاوا ات چیز لیکن حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی اس اختلاف اس سکم گرز کو اس سوس نہ کوئی ملک و ملت سوس نہ کوئی سیاسی اگرازن ہوں دن کی سوس نہ زمین وصول کرنے کی سوس نہ خلافت اس قبضہ کرنے کن کی سوس یہ چیز تم انہوں باسن حق چھئی اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے سوس باسن پانن موقف ہی چھ حق مانن چھو بدل چیز پان وئیں گئی حالات ہے میں اعتبار ہیکن کوئی ویز گئی سن جنگی حالات چنانچہ کوئی زمانہ سندر چھو نصرین اکھ نصرین بادشاہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ سنوس پیغام سوزن ہی کہ ایسا بوزم چشی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھ خلاف بڑ زبردست یت پیٹھ کھڑا گوم جنگ کرنے خاطر اگر چھ ویسک بو سوزے پنو لشکر مدد کمس ون کمس حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹھہرے نے 21 منٹس تین یعنی میں دیمو گڑ کو مزن دھن منٹ سوچو پل دیکھو جاؤ 21 منٹس یہ فورن تو رخ شکری کیا دلیل کہ یم چھ ویسن مسلمان ہندس پان سی پان میں اختلاف اس کیا تو یعنی یہ اصلی نصرانی بادشاہ مسلمان اس پان میں اختلاف اس کیا تو اور لو کہ زبس بدبخت انسان ہے کیا شپائی اس پان میں اختلاف اس الگ معاملہ اس کا چیز اس پر پان میں اختلاف لیکن ساتھ اختلاف اس تو لے کے فائدہ سشی باسن کہ ام کس نتیجہ اس پر رس کہ مسلمانن پان میں پریشان کرو یاد تھے اگر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ خلاص میدان میں جنگ لڑنا ہو حضرت علی رضی اللہ تعالی سن لشکر بڑھن سے پہی اس بو یوسف سے لے تو بہرحال اس لیے امت اس ام اعتبار تھا ہونا مطلب اعمالن میں اختلاف سے روئی وہ ختم نہیں ہوگا رفعیدین چھ صحابہ کرمت رفعیدین چھ صحابہ نہ کرمت یل تمو مبارک تمو تمو مبارک جماعت او کور کیت ات کیا مسئلہ یہ کر گئے اس میں حال شک عمل ات پر چن جنگ بناونی لیکن دلنم قدرت ہے دلنم نفرت اللہ کی قسم یمس یمس سے نفرت چھ تمس پگا اللہ تعالی سے دربار میں کیا گسو کڑا ہو کے اس کا جواب دینا ہے گمراہی الگ ہے گمراہن پچھ پچھن پکنے کی ہیں لیکن بہرحال دلی پانوائی ایمان وائلن کیا تھا انتہائی مار مامائی محبت بہرحال بہت سیچ سارس کرنا فتنہ کاتن ہونو کن چنانچہ نبی علیہ السلام ہون کہ یم ینوائل حالات تحمس کم کم اندازی کیا سن فتنہ ایک جے فرمو کس ایک پھر میں بیان کر رو سن انگٹی پڑا سن فتنہ رو سن انگٹی سمجھ اس پر انسان وقتیشن آئی تیون فکر جنہ دارم بکا پر جنس اور ایم انداز آشان فتنہ انسان ایک نے تمیزی کرت حق کپر یا پرتیشس آگ جماعت وانا حق شی یا پرتیشس بیاغ جماعت کیا وانا حق شی یا پرتیشس بیاغ دبن ہے یتما شی حق پانسا و سایڈا شیس آواز لگن حق ایش فرماؤں یہ تین حق ایم انداز مشتبہ آشان آتمان شریعتن شی فتنہ کیا وانا شریعتن کیا وانا چنانچہ یم حالات کت زمانہ مست کم انداز کس پیٹ گسن یم شروعات تتھ مز کرے علیہ الصلوۃ والسلام کی مثبت چیز تہ بیان اور کیا کرے کہ فتنک چیز تہ بیان مثلا فرمو ین ولی زمانہ اس مز ہسا گسن مکہ شریف ہسا ہسا ین یڑ چٹن کی یڑ یی چٹن اور تم مز ہسا ای دریاون ہن پڑن آ پکناون دریاون پہ ٹھیک چنانچہ یل حدیث اس چنانچہ از 1414 شت ویری کتابن تن پٹھ چھ کتابن اندر درج شرح حدیث تشریح کرے حدیث پاک تمن پہ سوچ کہ کس پڑ گئے پاسبل کہتے مکہ شریف اس اندر یہ کت پڑی یڑ کت پڑی چٹن مقصد کیا شائم کون چنانچہ تمو لشت اس مز تات زمانہ مز اخ تشریح احتمال کے اعتبار باسن چھ از اگر ہسا چھ تات آب چھن تات کہیں لیکن شاید واد اخ زمان یل زن مکہ شریف مز کیا اسن پکن آب کول اسن پکن مکہ شریف مز یا سو مکہ شریف کی یڑ مز کیا پکے تر سمجھ جون یڑ چٹن ای اوتا پر اسن آب ایک پڑا سپے کیا یم اس تشریح لیکن لیکن اس کی زمانہ مز امی تشریح وین چھاڑے آج اصل پڑی وان نظر مکہ شریف بس یڑ چٹن تتا ہت بس سرنگ بناون آئنا بنانا کو اچھا ہو تشریح کرنے ضرورت کیا آب دریا مائی نہیں نہیں تمن پہ تم وقت تشریح کی حالات ہی ایسی تھی کہ یہ تھی گس پاسبل لیکن از ہو کہ نبی علیہ السلام اخ مبارک ارشاد چھ 100%
تمے فرمو کی فرمو کن کی یہ وقت تعمیر گس مکہ شریف کو تا مکہ شریف کے بالا ہو ہے یا نہیں ارے چھا کن ہوٹل کدی کدی پر 30 45 60 70 کدی سے گو یہ گو اک پیشن گو چھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیا گس یہ چیز سلیم فرمائے کن ایم چیز فرمائے سری کی ایتھا سا گس ایتھا سا گس تے فرمو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فتنہ کے اعتبار اکس حدیث پاک میں فرمو حضرت خالد بن ولی رضی اللہ تعالی عنہ ایک سی موقع پر دو سات نشانی گس نشانی اور ترمذی شریف من روایت اتم 15 علامات بیان کر قیامت برو گھن پندہ چیز اور بیس جائیں فرمو حدیث پاکس من ور چیز یعنی کن جائیں دو سات کن جائیں پندہ کن جائیں ور کن وز آ کن وز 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 رود بیان بیان کر مثلاً یہ علامات من اک علامت یہ وقت آسا قوم یہ وقت آسا افراد قومک افراد قوم خزان گاری جاگیر سمجھن قومک افراد قومک افراد قوم جاگیر پن ذاتی سمجھن اور ات کریں پنہ ذات خاطر استعمال یہ سا چھ اک نشانی چنانچہ سن یہ وچھن کہ اس یتن قوم کس کن چیزس پہ زیٹ بن کن تنگل کن تنگل تک سمجھ عقل مند اصل پہ سمجھن یعنی قوم کس سرمایس یتن تم فرد زیٹ بنا کیا سمجھن تک اگو تھڑس بڑس پیمانس پہ تین وچن کرور بوت رو ارب بوت لیکن لٹس پیمانس پہ بت وچن ات کہین آفسس من اس لینڈ لائن فون کن تفسس من سہ کمی ہے نا سرمایہ ہے نا کس کا قوم کا سرمایہ ہے نا کوتا استعمال گھن زیادہ خطر یہ ین پہ جیون آو بھری سا روپیہ ہاتھ کوتا پانچ ہاتھ ون چلان نان سٹاپ تن پہ گئی فرق ام برہ کیا حال آفسن اندر فون ہسپتال تم وز کمل بروس آسان وز خبر آج کس وز کمل کتن گھرن من بولو بھائی یعنی وی یہ میڈیکل سٹاف کان دب شاید کر سی مخالفت حق یہی ہے یعنی آئی اخذ نشانی ٹیلی فون والن ہند معاملہ یوت چھ کہ ہسپتال چن یم تس آفس یت کرسی آس یت صوفا اس یت کیا اس کتنا گھر پہنچا یت کاغذات یت ڈائری آس بگرام خاطر تقسیم کرن خاطر تم کت وات لائے مطلب اخ چیز یمس یتن چڑ قوم کم سڑک بنا بنڈ بنا کدل بنا کوتا چیز ووت گھر اللہ اکبر سہلاب یون تک خوش تھی گھن ات سہلاب ینس تاز سہ پائپ آسان پکان کم مز آب مز پت کت ات پرسان ات سہلابن نیو کوتا نیو ات خوش پائپ ات مکلو سہ کس پہ سہلابن نیو یہ چیز تہ گو نا کن ہم نے دیکھا آپ کو اس نے بتا رہے ہیں یعنی یہ کن خاص طبقس کن خاص ڈپارٹمنٹس مخالفت کریں کی ام پتہ پکو پرائیویٹ اداروں کن کتہن مساجدن ہند انتظام اندر خرد برد خزان جی کیا خزان جی اس خزان جی آو بنان کن ادار کن تہ ادار پرائیویٹ کن تہ ادار چاہے سو تعلیمی ادار چا چاہے سو مسجد چا چاہے سو ٹرسٹ چا کتن جی سری نہ ہوت من سری لیکن اس کرن کت چھا کن نہ برو اس یوز دیانت ماشاء اللہ کہ اگر پانچ ہاتھ روپیے کنس نش آیا پھٹوٹ چہ شکل من پہ تمس کنس نفرس وی پھٹوٹ دن یہ پھٹوٹ تھی دن کی دپان چناج ام کس نسبت پہ مسجد ہند نسبت پہ گھوم جمع دہ روپیے پانچ ترہن چہ شکل من بہ دم یہ یوز زیادہ کیا کر یعنی اگر جائز پانچن ہاتھن اور پانچ ہاتھ رٹن ات کیا فرق لیکن مسل ونان یوت اس کمی لحاظ دھیانہ داری اس یوت اس سمجھن کہ نہ یہ چیز تہ پہ کر بہرحال فرمو کا نشانی ادھر پہ فرمو جب شراب شربت بنا کے پیا جائے گا یل شراب اسی ناو کمی دن شربت چنا آج سو زمان آج سو زمان آج شراب اس متعلق مقال لکھنا بھائی شراب کیا بروئی ات پہ تھی باقی مشروب چوان جوس چوان بیا چیز چوان ژونٹ رس چوان اتھے پہ کھزر رس چوان اس بیئر شراب بوتل یہ کشمش سے نکلی نکلا ہوا نکلا ہوا نچوڑا ہوا یہ وہی مشروب ہے یہ کیس گونا جائے دشن ہند رس اس چڑن یہ سمجھ زیادہ پہن ٹائمس اتھ ون یہ ونو شراب اخر یہ دشن ہند رس تک سمجھ ارے شراب انہیں چیزوں سے بنتی ہے اور یہ بحث تھی چلان ون چلی کہ شراب قرآن پاک لفظ حرام لفظ
سر آپ کتہ کور قرآن پاکن حرام یہ آج آج ات متعلق کیا چلان بلا فرمو یہ شرابی مشروب بنوت حلال کر اور رشوتی گفٹ ہدی بنوت حلال کر اللہ کیا فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک زمانس مزہ چیزن سچن کتاب کتاب یہ چیز تک زمانس من فرمو کیا اس اللہ پاکن علم دتمت چلاش قیامت کے صبح پیغم اسے سری حالات آئی ون کیا فرمو یم وقت رشوت یہ ہدی کے طور پر رٹنا آج یہ تیس رشوت چھ قائم چھ کرن بو تو سلم چھ دن وز کیا ون تا یا چھ مین طرف چائے چائے مین گفٹ صحیح ہے غلط اتا یا چھ مین طرف چھ ہدی لیکن ہے کیا بولو بھائی کام کرتے وقت دیتے ہیں ہدیہ قائم چھ ہدی دیون بہ ونو تو مطلب کیا اللہ اکبر علما کیا نبز رٹا چنانچہ بہت لکٹ مکٹ مول سبق لیکن کن وز مے نش تیو دوست احباب تہ مزن تم ان سی معاملہ آس گوت ون زیو پنہ ذاتس پہ کن وز آؤ کھانا فاصلہ دارالفتاس مزہ کور فاصلہ ٹھیک ہے نا یل دارالفتاس مز کھانا تمہس پہ چائے دام تہ بس اوقات یور کور دور کاغذ بہرحال یور لگان قلم تہ بہرحال کور گا خرچ چھ یور گا خرچ امہ پہ وت گئی فیس ویس چھ کھین ام پہ رو مے وچھ پنہ زندگی مز یم وقت وی فاصلہ گو یل زس الجھت کن معاملس مز ویل فاصلہ گو یم چھ دوشوی خوش گا پزی گئی اس ام مز ام مز گیا آزاد ام پتہ ام وقت یم جوشس مز خوشس مز نا دوشوی یتی جوشس مز اکھ تہ دپن تھوڑا یتھا آواز یتی ہدی بیاکھ تہ کیا دپن یہ ہدیہ ہے یا نہیں یہ ہدیہ ہے رشوت نہیں ہے اگر پہلے دی جائے اے فاصلہ بروٹ اگر دی یہ کیا کیا آج مولوی صاحب رٹا رپس پوسس تھا یہ ہدی یہ پی فاصلہ پتہ سیود کتا یہ پوسہ چندس تم سہ کیا فاصلہ کر پہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ اکبر اخ نفر اس بوڑ نفر اس قاضی صاحب اس کورمس رسپان جائے اس تھومت بیاکھ اس تیس جائے تھومت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سہ کیا فاصلہ کر سہ کس انصاف کر ٹھیک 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 یہ کت پہ تھوتن سے کت کرسی پہ یل نہ وی پائی چھ مجرم کس یہ خاطر چھ اکوی سیٹ سیم یہ کی چھ اکھ یتن بیا کت چھ کوتا لحاظ این میں کنے چھ اسن برونٹ ہی بات منٹ کھون ہاں او چھ ناسن بات کھین بات چھ ناسن تمن کھین کہ یمن انصاف چھ کام آسی خصوصا میں اج با تہندن گارن من یمن پت پاگا کام نہ نہ توس بات کھم بول ایک ساتھ چھ بہ دپان وی یل فاصلہ گو ام لگو ات مزہ کار رشوت امہ پتہ چھ دن جائے ارے صحیح ہے نا دینا جائے یہ گفٹ ہے لیکن پتہ انسان من دپان دپان خبر امس آو گے جوش ات مزہ آس نہ برکت کیا امس کیا آو اے تو چھ یوں امس آو جوش یا کہاں تھا دیتو تریج بدل فو جائے دیتو تریج بدل فو امہ پتہ مرا خاص گوئی میں اندر بھری دی اس نے تمہیں سود واسن کی یہ شی دیون کاتھ نے فقس باسن یہ مطلب ات مز روز نا سا برکات روز نہ پہ انسان سوچن چلو بہرحال کیا شو برائے اس کرنے شک تمس کی دک کیا دمو ایمان وال امس یہ ان میری زندگی کا یہ تجربہ ہے بس ون پن دوستن اس میں بہت سارے ہیں ون چھ تھی بت بن کن میرے بہت سارے مرتبہ موقع پر میں کہا بس بہ رٹ یہ پرواہ چھ یہ جائز یہ بالکل جائز لیکن کم سے کم ونکس نکل ٹھیک ٹھیک میں بیکویز ٹھیک پگہ اڑ دہ ریت سمجھا تم وز دیجیے ونکس نا یہ کتر اصل وات چھ تاکہ اس میں ذہنس مز آمس ماؤ جوش جوش موجود دن برکت کی حالان جائز لیکن اللہ کے گھر میں کھڑا ہوں اللہ کی قسم شاید 2% بندے بھی ایسے نہیں نکلے پھر جنہوں نے بعد میں وہ دیا پتا چلا ارے میں پیسہ نہیں مانگ رہا ہوں اس کا یہ مطلب مت لینا بالکل نہیں اللہ اپنے خزانے سے دے مگر میں سمجھا رہا ہوں بات جو شریعت کا مزاج ہے پتا چلا وہ جوش تھا فتوا تہندس دل کس بھر لیکن بہرحال عمل سے ضائع رو گیا ورنہ اگر امس پزی آئے دل کرمس کنس تہ حافظ صوبس کنس تہ دیندارس کنس تہ اللہ ولی کنس تہ بزرگس بہ دم امس روپیات اگر امس ون آز نہیں کی ساتھ یہ کیا گوس تھا نہ 2% ایسے نہیں تو اس لیے بہ دپان فرمو کہ یم وقت ہدی کس ناوس کیا پہ کیا پلن رشوت رشوت بدلایا ناؤ ات کیا ون یہ ہدی کیا یہ ہدی فرمو قیامت چھ
کس گئی اور یہ وقت سعودی تجارت بنانا ٹاٹھے نے دیا اللہ کیا کیا فرما کیا ہو رہا یہ وقت سعودی تجارت بنانا سود وین خلق دپن ہے عجیب ہے اس تی محنت کروں ہوئی تی محنت کروں ہمس کیا جائز اس کیا ادا وانن چی ہوئی پکو اکے محنت چھنا لگا پر یہ وقت سعودی کیا بنانا اور ژوری نشانی فرما کتھ حدیث باغس من یہ وقت خلق سود گاڑی من اصل پٹ نا ٹھیک خوجہ آئس من اصل پٹ پتہ وسن در مشید گیٹس تل بون کم بون ادا سن کت فرما سن قیامت نشانی یہ نت مطلب نیو مفتی صاحب دم گاڑی من مشید برہ کن وسن ناجائز بس یہ چیز عرض کر نبی علیہ السلام فرمو یہ قیامت نشانی سمجھ آوا بہرحال یہ فرما کم کیا قیامت کم چیز یہ ہسا قیامت نشانی اللہ زنی آسان لباس لگ یہ کتنے پھر بوزمت آج سا کم مرد مجاہد مولوی صاحب سات عنوانس پہ کت کر بولو آج برو پانچ اٹھ ویری دڑا دڑ بیان ویاپار دیگی پہ صحیح غلط اے بولو نا بھائی وی کت کتیا بوجھو تھی پتمہ ویری پہ پتم زو ویری کہیں سنا کیا مولوی صوبس نا پانس خطر اگر ام ویاپار دیکھی پہ بو خبر امس روزے سیٹ بچارس کن ہاں ایسا ہوا ہے کشر مز او امام کرنا کیاز وون سے اتھ کر اللہ حالا وجہ کیا ش حضرت مفتی تقی صاحب دامت برکات نے فرماون اچھے خاصے دیندار کے ذہن سے بھی اس کی شناعت و قباحت نکل گئی امس برائی مگلے کمیچ بے پردگی آج شاید ذرہ برابر یہ محسوس گا سانہ کور محسوس یہ نون چاچان اچھا کمال باسان سان سان کور کلس پہ سٹ یہ باسان ونکس برقہ کھول بوڑ چیز صحیح ہے غلط ارے بولو بولتے کیوں نہیں بھائی یا تو میں غلط کہہ رہا یعنی اگر سان کور کلس پہ سٹ یہ کیا باسان کمال امی مسل حصہ بتھ تہ نون پتہ دن یہ باسان برائی سان کور ہچہ بون پہ ونکس اگر کس فراقس نڑ یہ کیا باسان مکمل پرد کی کت یہ نصف نڑ ننی بولو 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 سر صحیح ہے سانہ کور ونکس اپنی اپنی بیٹی کی بات کر رہا ہوں تھی چھ مطلب ون سانہ کور بس ون پن کور میانہ کور نال کت پہ وی بوڑھ بنوت کہ سین کھانا حصہ اصل پہ کیا یہ بےپردگی باسان باسان چلو ابھی دو یہ گو زن اور ٹائٹ لباس یہ پرد انزلنا علیکم لباسا لیواری سوآتکم وریشا قرآن پاک فرماوان اے سوزو دے لباس امی چھ بنیادی مقصد اچھا واریا فائدہ لیکن بنیادی چھ مقصد ام خطر سور کہ یہ چھپائی تہن ساتر اور نمبر زہ ام سی میل تہندس بدنس زینت تھی سجو کم سی تور فکر لباس بنیادی مقصد کس کس ستر چھپاؤ اگر تیوت تون لگت سوتہ تہ کھل لیکن ستر نظر یہ مردس تونی پہ کٹ ہیت اور زن روی زن یہ روی اور صرف یہ اتھ تھی سمجھ یہ ہکن نن تھ گھر اندر یل گھر نبر نیر پتہ کیا پہ روس تہ پرد بلکہ ازک زمانس من اتس تہ سمجھ بہرحال اگر تیوت تون کس مردس ہچی نظر یہ بے پرد لباس اور یہ گو نمبر زو گو موٹ دروٹ لیکن ٹائٹ تیوت لڑکن ہوں سکن ٹائٹ بلکہ وی کور سکن ٹائٹ سکن ٹائٹ امہ اعتبار موٹ دروٹ لیکن جسم ساخت نظر یعنی مچر تھی سمجھ کن تہ تانو یہ مچر آو یہ یہ شرعی لباس کی بولو نا بھائی نمبر نمبر زرمو ام سی گھر تہندس بدنس لگن زین فکر طور اگر وی کھول ڈول لباس آس اور موٹ دروٹ آس گو گڈنک چیز آو ات اندر یہ پرد کر لیکن سی تمہ اعتبار باسان جوکر سی امہ اعتبار یہ کیا باسان اخ چند یپ بیاکھ چند یپ بیاکھ چند
کوٹھین پٹھ ٹھٹھ یپ بن ہوائی جہاز یپ بن فوٹو یپ کی پتہ چلان لباس کس بنیادی مقصد خلاف کی سجان تھی سمجھ اس لیے لباس کم چیز بنیادی بیان کس کس زینت تو بیس گھر خاص طور پر وبا جوان اندر دیندار اندر اس وبا زیادہ ٹریک سوٹ کس ناوس پہ ٹراؤزر کس ناوس پہ اس انتہائی بے پردگی لیکن کھا مجال اس ون یہ یہ بے پردگی نز کت پہ سہ پلوڈل کس اس پہ تر کیا ون جیکٹ سہ کتان تنس پہ سمجھ بون مکلو امیک حساب مکلو مردوں کی میں بات کر رہا ہوں گو بنمس حساب سے کس آن لگ ٹراؤزر چاہے یہ کمی اندازہ آس لیکن یہ تیت نرم آسان مطلب کیا ون انسان یہ تو بات ہی نہیں سمجھا سکے کہ اس انسان اصل حصہ پرد کر شرم گاہ شرم گاہ اخ انداز اخ سٹرکچر نظر امن یہ آتا ہے نہیں بولو بھائی اب یہ پردہ ہے اور یہ لڑکہ پنہ بیگی برہ کن کچنس من چناچہ بہان یہ کت پہ بہن اے یس شکل من بہی اکثر ڈوک دھت انسان بہان موبائل اتھ میں ڈوک دھت بہان بین اپوزٹ سائڈس من یہ سائڈ یہ شرم کی بات نہیں لیکن ذرا دھیان دو اصل یہ دماغس من مکلان کن چیز شناخت قباحت تک سہ باسان مطلب بیس اپوزٹ سائڈس من یہ طرف موج اپوزٹ یہ بابی ام طرف یہ بیک طرف اور یہ بہت یہ موبائل سر امس تصور تھی یہ چیز کہ مے سی یہ چیز معاملہ گوت اور یہ چناچی ٹراؤزر یہ پھرن ام دہ لگت آپ پرواز کی تمہن دن لگو تھی ٹراؤزر کیا پہ کیا پہ اگر قمیض چھو زیٹھ لگت لگوس پرواز کیا پہ ات پرد لیکن اگر نی پہ پرد شرٹ انر تل ٹراؤزر ٹائپ لگت زان گھس تھی سوچو یہ بیس کت پہ دس بھائی کو نظر یہ موج کت پہ وچ لیکن چناچی آج یہ تصور کہ آج کر نصیحت اس لیے موج زہی تز تم پنس نیچوس ون تو برابد انسان تھی سمجھ لیکن تم آس ماجہ تربیت آس تم آس بین تربیت آس لکٹن بائن کر اس لیے بایا پیم ات چیز پہ یاد یہ فرمو یہ چھ قیامت چھ کمو مز نشانیو من یہ تک نشانی ہم فتنک زمان فتنک چیز یہ ساری چیز بی تی نشانی برہ کن اور نائز ما ون ان شاء اللہ یہ فتنک زمانس من کیا پہ انسانس لاہ عمل کر تو بہرحال بہت یہ چیز عرض کر فرمو یہ فتنک دور یہ اخ نشانی کس چیز اللہ فرو یم وقت زٹھ بنین جاہل زٹھن بناو کم جاہل جاہل کس ون اگر پی ایچ ڈی آس کم جاہل مراد دین نش نا واقف یم وقت زٹھ کم بنا دین نش نا واقف افراد یم وقت زٹھن بنا دینی امور ہاں یہ انتظامی امور تر مجھ انتظامی امور اندر مہارت آوان تر مز کم گھن زٹھ آسان حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چناچ تم یم امت زبردست بالغ نظر شخص تم فرمان اکس موقع پہ فرمان اچھا گھنٹہ پریشانی اکس موقع پہ کیا کن خاص کام خطر کم فرد ثار زٹھ ثار کمانڈر ثار کمانڈنگ افسر یہ کیا تمس ون زٹھ خزانچی باقی چیز عہدہ عہدہ دار ثار پہ دن نظر افراد من ثار تک تمس زبردست اللہ پاکن دس یہ چیز پرزن افراد وچان اکس منہ تقوا اکس منہ دین داری تقوا نہاز انتہائی تقوا بیس مزہ تقوا کم پہ کیا لیکن اس یہ نا امی صلاحیت ام مطلب گو نا یہ بے دین یہ چیز الگ الگ سمجھو ات نیزو نا یہ مطلب کہ اکہ طرف بے دین تو بیک طرف کیا دیندار نہ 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 حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماون کہ ز فرد اس عمومی دین داری سر دشوانی من سہ نماز ہند پابند تلاوت پابند ذکر پابند ظہری حلی شیر مطابق دشوانی لیکن امہ پہ دھیانت انتہائی دھیانت سہ یمس مز لبن انتہائی تقوا سہ کمس اکس مز اس بیاکھ نفر تمس من سہ لبن لیکن تمس اخ خصوصیت تمس انتظامی صلاحیت اور اچھا انتظامی کمہ خاطر نفر ضرورت یمس انتہائی تقوا لیکن سادہ امس نی کانہ فرمان چناچ اچھا وی فرد متعین کر اک طرف متقی تو پرہیزگار لیکن چھ سادہ بیک طرف کم تقوا وول دیندار یہ لیکن ہم معیار تقوا کی لیکن انتظامی کام صلاحیت اس ثاران یہ نفر
کس نفر ثاران تمہ پتہ ثن نگرانی کران بایا ث کر پنس پانس مزید تقوا کیا اعتبار تیش مراد کی یم وقت یعنی یمن یہ صلاحیت آس کن تہ مدان تتین تر مدانس کم بنانا کمی زٹ بنانا یاد گھس تاون یم تہ کن تہ زٹ بنا کن تہ زٹ بنا سرکاری عہدن پہ یا پریویٹ سیکٹر من یتن تہ ذمہ داری ملو گڈ گھ اصل پہ وچ بہ چھس امہ ذمہ داری ہن اہل کن اور حدیث پاکس من آمت وہ جملہ فرمو کس ہسا ذمہ دار آو بنانا اس ذمہ دار آو فقط ذو بہا بغیر سکین تمس آو خاش کرنے شراکی بغیر یوت چھ مشکل کام پس ذمہ داری زشرا زیوٹ بنو یہ یوت مشکل کام ایک طرف فرمو کہ بیک طرف فرمو یہ ذمہ داری نبھائی تم سن فضیلت کرے بھائی عادل بادشاہ آس رت پہ انصاف کرن وول زیٹ آس پگہ عرش اللہ تعالیٰ سندس سایس تر گو زٹھ یل صحیح پہ نظام پکنا تنس کر فضیلت تہ بیان اکہ اعتبار طرف فرمو کہ یم آئی بغیر شراکہ بغیر ذبح کرنے یوت یمن معاملہ خطرناک بیک طرف کر فضیلت بیان علامہ سمجھاوان اصل افرادن پہ دار مدار اگر اکس انسانس خواہش بہ کیا گھس بن کن جائے مدرسہ کرن کوشش زنگ تر بہ کیا گھس بن کن جائے مشید بہ گھس کیا بن بہ گھس بن کن جائے محل کن تہ جائے کن تہ موقع پہ اگر یہ کوشش کوشش کر پتہ آئی بنا چنانچہ امس یور طلب پھران بس ات مز یہ برکت امس کیا کیا ٹھاران یہ یور ٹھاران عہد فرم امس اس کا معاملہ ہے اور یم نوڑ تمس یل آو پہ سہ عہد دن فرم تمس اللہ تعالیٰ سند طرف اخ ملف مدد خطر روزان کیا ام چھوڑ پان لیکن ات بی چیز تہ چیز تہ پریت کن جائے یور ٹھاران ٹھاران شعر شاران مضموم کی قابل مذمت کی بلکہ یتن اکس انسانس پتہ کہ اس الیکشنس من لوگ ٹارن نفر اگر نہ بہ وت بہ نبھا کن حدس تین ام کھت بہتر مے چھ دلچسپی اور وسن لیکن اہند کھت بہتر چھس بہرحال مے نظر یون ام کھت بہتر چھس بہ یہ کر گڑبڑ اگر تمہ وقت سہ نفر پاتھ رو یہ ہے مجھے شریعت چھ اکسی چیز وچن کی یعنی ات پنس ہاتھس وچن ات کن کت وچن ملک ملتس قومس دینس کن سی فائدہ تمہ بہرحال بروٹ خبر تہ آو یہ سمجھ امہ مطلب یہ صلاحیت بروٹ پکن تو سہ اگر کرو کوشش بروٹ پکن تمس جرم کی جرم کس یمس صلاحیت تمہ باوجود چھ کوشش کر زنگ تر کت کن تہ موقع پہ زشرس ہم چیز الگ الگ سمجھ یہ جائن دین دار مطلب مسجد ہند انتظام ادارن ہند انتظام پریویٹ سیکٹر دینی کامہ ہند کن تہ جائیں انتظام یہ کن خاص خاص پٹیکولر جائے ہند معاملہ کی بلکہ واحان جائن باصلاحیت افراد آین دار صلاحیت مزن یہ ضرورت لیکن تمہن اگر زار پار تر ہے تھی پکو برو تم کیا دپان ہے نا سہ کس ہے سہ کس ہے دین چہ کامہ کیا ونان دین چہ کامہ کیا ونان ہے سہ کس نچہ پہ رات نا نندر کن نا کی یہ آئی مبارک صاحب سنج رنتی سہ ہسا پریشانی ان شاء اللہ اس امید اخلاصی آس اخلاصی اسس خبر کت مرتبس پہ آس سٹھا یہ پریشانی دین چہ کامہ خطر رات دہ اکوئے کر یہ پریشانی گو پنس آرام سہ ودان دین چہ کامہ ودان یہ واحان مجھے عب کہ تم ہیکن محلس زچر اصل پہ نبھائی تم سن محلس پارت فائدہ یہ لیکن تم چھ پن زیادہ برو کن انت برو کن انت بہرحال فرمو یل عقل مند بہترین افراد پاس روزن نتیجہ کیا نیر اتخذ الناس رؤوسا جحالا لک ثار پہ کمس فضلوا واضلوا جمہ حدیث سخت چنائی زٹھن بنا کن تہ جائیں حکومتی سطح پہ غیر حکومتی سطح پہ یتن دی بنا ناواقفل تین بنا فضلوا واضلوا گڈ نسا گڈ تاون پہ تم پانس تم گھن پان گمراہ اور دم تم کر گمراہ کیا انتظام و انسرام کمن اتھ ہے یل تہ کن کن شعبہ زٹ بہرحال تم سن ذہنیت سیود پتہ نظر یہ مطلب آج تم کھانا ڈپارٹمنٹ کھانا ادار اخ زٹ یہ گو و رٹائر گو یا یم دنیا درا و نو ثار ٹھیک اوتان پکان ہند ذہن مطابق کم و نو نفر آو اس ام سن ذہن آم کم انداز پہ پکیا کن امی مزاج رعایت ضروری آسان یہ پکنا امی نظام اعتبار نظام
برحال فرمو یم وقت یہ چیز تہ گژھ زندو یت کبھی نشانی چھ یت چھ قیامت نشانی جناج مسجد سار کو بڑ معاملہ چھ آسان امام سن بات کہہ دیتا ہوں امام سن مطلب اگر نہ صحیح دینی تربیت آسہ مسجد ہند ساری چیزن ہن فکر مندی کرنا لیکن بہترین امام سن چھ فکر مندی کرنا وترا مے نش مسئلہ ما دو جمعہ لاگو اس بہ گوس امس جمعہ شہ لاگن خاطر گوڈ دین علاقس نظر اس تو چن دن واوس وے وان چھ بیاکھ مصطفی تن سن بی دوس دوست آمد آئی بی دو دیا ہز لکھت چھس وے لکھن مے دو تمس ات پٹھ نیم چھ جمعہ سن قائم کر مے دو بیگ سیت کر شیر تو تے مون تے مون تمن نے کہ اچھے زون ہو گوڈ شو پتہ ایک وقت پتہ ایک برداشت کر تین کن کوس جمعہ نہ بھی کہ ونا یہ کیا ہے اس کے معنی میں تو نے کہ اچھا جناب چ خطیب لگا تھا جو فکر دار کا چ خطیب لگا جمعہ پڑھنا ہے تم سن خرچ ایک بار برداشت کر رہی تھی کہ میں پاس ہے عجیب یہ یار مجھے مالدار گان جانا چھ نہیں پائی یم کم چھ تو میں اسے بش میں مالدار واریا لیکن یہ مسجد امام شاہ سن پہنچ دین بولو بھائی تو کیا چھ کتنا سا بولو اے بنا سے سنانے میں دی ہو میں نہیں کہہ رہا ہوں لیکن بات سمجھائی نہیں ہے نہیں سمجھائی نہیں ہے یت مجمع مز ایسن پانچ سا زیر خبر کسان مسجد نہیں اگر تمن مگس پگا پکڑ گسے یم امام گسنا ایک اس بی کی جائے ادلے بدل پڑھنے تو ایک روپنی کے روپے رٹنے کے میں بولو یہ من کنس تو سمجھ چلو بہرا یہ ما چیز اس پڑھ یاد کہ انتظامی اعتبار فرمو کہ وقت بنن تم ناواقف لوگ بنن زیخ یہ من یا اس کے نشین